قائدتان منكما فشلا وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا عمرو سريع بن جابر بن عبد الله يقول من امثلت هاتان قائدتان منكما فشلا والله وليهما قال نحن قائدتان بنو حارثة وبنو سلمة وقال وقال سفيان مرة وما يسرني انها لم تبدا لقول الله والله وليهما. باب قوله تعالى اذ همت طائفتان. غزوہ احد کا تذکرہ شروع ہوتا ہے چوتھے پارے میں, وَإِذْ غَدَوْتَ مِنْ أَهْلِكَ تُبَوِّئُ الْمُؤْمِنِينَ مَقَاعِدَ لِلْقِتَالِ. اس کی ایک آیت یہ ہے کہ اِذْ هَمَّتْ طَائِفَتَانِ مِنْكُمْ أَنْ تَفْشَلَا. یاد رکھ لو کہ جبکہ دو جماعتوں میں آپ میں سے دو جماعتوں نے پکا ارادہ کر لیا کہ ان تفشلا, کہ وہ بزدلی اور سستی دکھائیں, لیکن واللہ ولیہما اللہ ناصرہما اللہ نے ان کی مدد فرمائی اور بزدلی سے اور سستی اور کاہلی سے اللہ نے ان کو بچایا. اور عبداللہ بن ابی رئیس المنافقین جو 300 آدمی اپنے لے کر کے وہ واپس ہو گئے, لیکن یہ کہ اللہ پاک نے ان طائفتان کو, دو طائفتین اللہ کا بھلا کرے, ان کو اللہ پاک نے یہ کہ ان کی مدد فرمائی, وہ یہ ہے کہ بچ گئے. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال عمرو, حضرت عمرو بن دینار فرماتے کہ سمعت جابر بن عبد الله ہے, جابر بن عبد الله کو سنا, یقول وہ فرما رہے تھے کہ فیما فینا نزلت, یہ آیت ہمارے بارے میں نازل ہوگی, دو گروپ, اذ همت طائفتان منكم ان تفشلا والله وليهما. یہ ولی کا معنی محب کے بھی آتے ہیں, متصرف کے بھی آتے ہیں, لائق کے بھی آتے ہیں, قریب کے بھی آتے ہیں, ناصر کے معنی بھی آتے ہیں. یہاں پر محب اور ناصر کا معنی, واللہ ولیہما, ان دونوں گروپوں نے پکا ارادہ کر دیا کہ انتفشلا, وہ بزدلی دکھائیں اور اسی طریقے پر کمزوری دکھائیں. واللہ ولیہما اللہ ناصرہما, اللہ نے مدد کر دی, اللہ ناصر بن گیا اور وہ منصور بن گئے. اس وجہ سے خدا نے اس کے عبداللہ بن ابی کی جماعت میں ان کو واپس ہونے سے بچا دیا. یا واللہ محبہما, اللہ نے ان کو یہ کہ اللہ تعالیٰ ان کا محب ہے, ان سے محبت رکھتا ہے. حضرت نے بتا دیا, قال حضرت جابر فرماتے ہیں نحن الطائفتان, وہ دونوں جماعتیں ہماری ہیں, بنو حارثہ و بنو سلمہ, بنو حارثہ اور بنو سلمہ. اب یہ دیکھیں اس آیت کی ابتدا کو اگر آپ دیکھیں گے تو ان کی بزدلی, ایک قوم کی تنقیص ہو رہی ہے, کیا تم میں سے بنو حارثہ اور بنو سلمہ ان دونوں نے پکا ارادہ کر دیا کہ وہ بزدلی دکھائیں, تو اس سے تو پتہ چلتا ہے کہ یہ قوم اللہ آپ کا بھلا کریے کہ کیا ہیں, یہ قوم اللہ آپ کا بھلا کریے کہ بزدل ہے, بزدل ہو گئے. لیکن ساتھ ساتھ اللہ نے گارنٹی دے دی کہ اللہ کی ولایت اور اللہ کی نصرت ان کی شامل حال رہی اور اس وجہ سے یہ لوگ واپس نہیں ہو گئے ان کے ساتھ عبداللہ بن ابی رئیس المنافقین کے ساتھ. تو حضرت جابر فرماتے اس میں ہمارے پوسٹ مارٹم بھی ہے, لیکن اس میں ہماری تاریخ بھی ہے. ظاہر ہے کہ آپ یہ بتائیں کہ سندھی ہے یا پٹھان ہے یا بلوچ ہے, ان میں سے کون گارنٹی کے ساتھ کہتا ہے کہ اللہ ہمارا ناصر ہے؟ اللہ نے کسی کو اعلان کر کے بتا دیا؟ یہ تو بنو حارثہ اور بنو سلمہ ہے, جنے دے پترے بنو سلمہ اور بنو حارثہ. خلاصہ یہ نکلا کہ کچھ بات تو ہماری مذمت کی بھی ہے, دوائی کڑوی ہے لیکن اس میں شفا بھی خوب ہے. دوائی بظاہر تو کڑوی ہوتی ہے, بتا دیا نا کہ کیا ہے, اذ همت طائفتان منكم ان تفشلا, وہ اپنی بزدلی دکھائیں, بنو سلمہ اور بنو حارثہ. تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ بنو سلمہ اور بنو حارثہ یہ دونوں کے دونوں کیا ہیں, بزدل ہے. اللہ نے تمہیں خود بتایا کہ تم نے بزدلی کا مظاہرہ کیا, لیکن پھر وہ جواب آپ کو یہ دے دے گا کہ آگے اندھے ہو یہ بھی تو پڑھو نا, واللہ ولیہما, اللہ ان کا ناصر بن گیا, بزدلی کا موقع نہیں رہا, نہ رہے بانس نہ بجے بانسری, ہم لوگ میدان میں شامل ہو گئے. مزہ آیا نہیں ہے مولانا؟ یہ اس طریقے پر ہوتا ہے, جیسے کہ لوگ کہتے ہیں کہ مولوی میں یہ خرابی یہ خرابی یہ خرابی, کہتے ہیں مجھے کہ آپ گالی بھی دے رہے, تو میں کہتا ہوں گالی بھی دے رہا ہوں لیکن کتے کے بچے جو محنت کر رہا ہوں اس کو بھی تو دیکھو نا, سمجھ رہی ہے کہ نہیں, اس کو بھی تو دیکھو. دوائی کڑوی تو ہوتی ہے لیکن اس کی یہ کہ شفا کو بھی دیکھ لو. یہاں کی تعریف کر دی. وما نحب, جابر بن عبداللہ فرماتے کہ ہمیں یہ پسند نہیں ہے. وقال سفیان مرتن, حضرت سفیان اپنے استاد عمرو بن دینار سے کبھی وما نحب کے بجائے یہ نقل کر رہا, وما یسرونی. قال جابر بن عبداللہ, حضرت جابر بن عبداللہ فرماتے کہ ما یسرونی, مجھے یہ پسند نہیں ہے, ہمیں یہ بات بھاتی نہیں کہ انہا لم تنزل,
ये आयत नाजिल न होती जिसमें हमारी पोस्टमार्टम है, काश की ये आयत नाजिल नहीं होती, हमें ये बात भाती नहीं, अच्छी नहीं लगती है, बल्कि अच्छा हो गया। क्यों? इसलिए कि लिक़ौलिल्लाह वल्लाहु वलीयुहुमा, इसमें वल्लाहु वलीयुहुमा है, अल्लाहु नासिरुहुमा, अल्लाहु मुहिब्बुहुमा, अल्लाहु करीबुहुमा, तीनों माना आप कर सकते हैं। समझ रही है कि नहीं? चलिएगा पुत्र। लैसा लक मिन अम्र हिदायतिहिम, इससे हिदायत मुराद है कि आप क्यों लोगों पर यह कि बद्दुआ कर रहे हैं और आप कहते हैं अल्लाहुम्मा लन फलान व फलान, ये कि लैसा लक मिन अम्र हिदायतिहिम शैउन इख्तियारुन, आपको इख्तियार नहीं है, अल्लाह की मर्ज़ी है, जिसको अल्लाह अजाब दे दे, जिसको तोबा की तौफीक नसीब फरमाए, आप ये कि अल्लाह आपका भला के क्या है, इरादतुल तरीक तो कर सकते हैं, लेकिन ईसार इलल मतलूब आपके इख्तियार की नहीं है, हमारी है, इसलिए जल्दी में बद्दुआ न करो। चलिएगा। अब जहरी नमाजों में इसी तरीके पर आप कुनूत नाज़िरा पढ़ सकते हैं, लेकिन यह कि मगरिब में इमाम तहावी ने लिखा कि वो मनसूख है, और ईशा में भी बेहतर यह है कि न पढ़े, फजर के अंदर यह कि पढ़ लें, बाकी सिरी नमाजों में नहीं है। अल्लाहुम्मा फ़लान व फ़लान व फ़लान बाद मा यक़ूलु समी अल्लाहु लिमन हमीदा, समी अल्लाहु लिमन हमीदा रब्बना व लकल हम्द कह करके, उसके बाद अल्लाहुम्मा हदिना फ़ीमन हदैत व आफ़िना फ़ीमन आफ़ैत व तवल्लना फ़ीमन तवल्लैत, या कि आगे जा करके फिर जैसे अल्लाहुम्मा वल्ली उमूरना खियारना ولا تولي امورنا شرارنا اللهم لا تسلط علينا من لا يرحمنا ولا يخافك فينا, لیکن ہاتھوں کو اب یہ ہے کہ ایسے ہی اللہ آپ کا بھلا کریے کہ کھلا چھوڑ دیں گے, سمجھ رہی ہے کہ نہیں ہے؟ پہلے قیام کی حالت میں ان کو باندھتے ہیں تو کوئی وظیفہ اس کو پڑھتے ہیں, لیکن اب نہیں ہے, مقتدی سنیں گے, جیسے قوم کی حالت میں یہ کہ کھڑے رہیں گے تو اسی طریقے پر امام صاحب پڑھتا رہے گا۔ فانزل اللہ تعالی فرماتے ہیں کہ بعد ما یقول سمع اللہ لمن حمد ربنا ولك الحمد, فانزل اللہ تعالی ليس لك من امر هدايتهم شيء اختيار الى قوله تعالی فانهم ظالمون, رواه اسحاق بن راشد ان الزهري, چلیے گا یہ تائید نقل کر دے اور کچھ نہیں۔ اللهم اشدد وطأتك, اپنی گرفت چلیے گا۔ ہاں علی مزر, ہاں ہاں یہاں مسئلہ ہے, اللہ آپ کا بھلا کرے۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے کہ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کان اذا اراد ان يدعو على احد, جب کسی کے خلاف بد دعا کرنا چاہتے ہیں, میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ لفظ نبی کی دعا کے ساتھ بد کا لفظ نہ لگائیں, یہ گستاخی ہے, محدثین نے لکھا ہے۔ نبی جب کسی کے خلاف بد دعا فرماتے اس طرح نہ کہو, بلکہ کہو کسی کے خلاف دعا کرتے, بولو کیا کرتے؟ کسی کے خلاف دعا کرتے, بد دعا نہیں کہہ دینا۔ جیسے کہ میں نے آپ سے عرض کیا, نبی نے اگر یہ کہ حمار پر سواری کی ہے تو اس کا ترجمہ کوئی نہیں کہتا کہ نبی نے گدھے پر سواری کی ہے, وہ استاد استاد نہیں ہوگا, گدھا ہی ہوگا جو کہتے کہ نبی نے گدھے پر سواری کی ہے۔ تو ادب کے پیش نظر کہتے کہ نبی نے کیا کیا ہے, دراز گوشت پر سفر کی ہے۔ کیا کیا ہے؟ دراز گوشت, جس کے بڑے بڑے کان ہوتے ہیں, دراز گوشت, اس پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سفاری یہ کہ سواری کی ہے۔ تو اسی ادب میں یہ کہتے ہیں, یہ نہیں کہتے کہ بد دعا, اس لیے کہ اردو کے اندر کیا ہوگا, اردو میں یہی ہوگا کہ صفت مقدم ہوتا ہے, موصوف مؤخر ہوتا ہے۔ بد دعا یا اللہ آپ کا دعا موصوف ہے اور بد اس کے لیے یہ کہ صفت ہے, مطلب یہ ہو گیا کہ نبی کی دعا بھی بد بھی ہوتی ہے, نبی کی دعا بد, یہ نہ کہو موصوف صفت۔ اس لیے ہم نے عرض کی, چیز تو وہی ہے لیکن مسئلہ الفاظ کا ہے, تھوڑا سا ادب اس میں زیادہ ہے۔ کس میں؟ کہ نبی نے ان کے خلاف دعا کی, نبی نے ان کے خلاف دعا کی۔ بد دعا کا لفظ کوئی احمق قسم کا ہوگا, استاد تو پھر وہ یہ کہتا ہے۔ ہاں ملنگو, جیسے کہ منطقی کہتے ہیں آپ کے افعال اللہ تھا, یہ بیٹھا ہوا کافر سمجھے بوڑھا منطقی, انہوں نے عنوان قائم کر دیا کہ افعال اللہ تعالیٰ لا تعلل بالاغراض, اللہ تعالیٰ کے افعال معلل بالغرض نہیں ہوتے۔ ٹھیک کہتے وہ, اس کے اندر گستاخی ہے, لیکن جو منطقیوں کا مقصد ہے وہ غلط ہے۔ اس کو تھوڑا سا بدل کر کے اللہ انور شاہ کشمیری فرماتے ہیں, اور آپ کی یہ جو شرح قائد کی شرح ہے رمضان آفندی, وہ کہتے ہیں کہ افعال اللہ تعالیٰ تعلل بالغایات, بولو
افعال اللہ تعالی حملنگو افعال اللہ تعالی تعلل بالغایت، تو بجائے اس کے اللہ آپ کو بھلا کر بالغرض یہ کہہ دیں، اس کو غرض کے بجائے غایت کا لفظ استعمال کرتے ہیں. عبارتنا شتا و حسن کا واحد و کل الی ذاک الجمال یشیر، اما کا یار اس کا مصداق بھی ابا ہے لیکن والد ماجد اس کا مصداق بھی ابا ہے، لیکن دونوں میں فرق ہے. آپ کی امی جی کا اصل قدیمی اور پرانا آپ کی امی جی کا یہ کہ یار آ گیا، وہی ابا ہی تو آ گیا، سمجھ رہی میں ہے کہ نہیں؟ لیکن مسئلہ اللہ آپ کا بھلا کرے کیا، والد ماجد آ گیا، چیز تو ایک ہی ہے لیکن الفاظ کا فرق ہے. حضرت اقدس صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی کے خلاف دعا فرماتے او یدعو علی احد، یا کسی کے حق میں دعا فرماتے، قنت بعد الرکوع، رکوع کے بعد فرماتے، فربما قال الراوی، راوی کہتا ہے کہ اذ قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم سمع اللہ لمن حمدہ، جب آپ فرماتے اللہم ربنا لک الحمد، اللہم انجل ولید ابن الولید وسلمت ابن ہشام وعیاش ابن ربیعہ، یہ حق میں دعا کر دی، یہ حق ہے، یہ بد دعا میں نہیں ہے، یہ حق ہے. اللہم اشدد وطأتک، اے اللہ اپنی گرفت کو سخت کر دے، علی مضر قبیل مضر پر، وجعلها سنین کسن یوسف، اور ان کے یہ کہ زمانے کے اور ان کے سالوں کو اس طرح کر دے جیسے کہ یوسف علیہ السلام کی قوم پر 7 سال 7 سالی کی گزر گئے. یجہر بذلک دعاء المذکور، اس دعاء مذکور کے ساتھ آپ زور سے آپ یہ دعا کریں. وکان یقول فی بعض صلاتی، فی صلاۃ الفجر، نماز فجر میں، اللہم الفلان وفلان لاحیاء من العرب، عرب کی ہے کہ قبیلوں کے یہ اشارہ کرتا، حتی انزل اللہ لیس لک من امر ہدایت شیء، ہدایت آپ کی اس اختیار میں نہیں ہے. چلیے گا مولانا، یہاں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کا تسامح ہوا ہے، لیکن بخاری کا تسامح نہیں، ہمارا دماغ خراب ہے، اس میں تسامح ہو چکا ہے، اس کا ذرا خیال کر لینا. دیکھیے، ایک ہوتا ہے آخر اسم فاعل، اور اس کے یہ ہے کہ اللہ آپ کا بھلا کر، یہ ہے کہ کیا مؤنث آئے گی آخرتن. دوسرا اس میں تفضیل آتا ہے آخر، اخرو اخرو، حمزہ ساکن ما قبل مفتو، وہ بھی حمزہ، دو حمزہ ہو گئے، ما قبل مفتو ہے تو اس کو الف سے بدل دیں گے، اخرو سے ہو گیا آخرو. اس کی تانیث جو آئے گی وہ اخرا آئے گی، سمجھ رہی ہے کہ نہیں؟ اس کی تانیث اللہ آپ کو بھلا کر آخر. خلاصہ یہ نکلا کہ آخرن اس کی تانیث آخرتن، ولل آخرت خیر اللہ من الاولا، یہ آخر کا اطلاق دوسرے پر ہوتا ہے، آخرتوں کا اطلاق بھی دوسرے پر ہوتا ہے، سمجھ رہی ہے کہ نہیں؟ لیکن آخر ہو، یہ دیکھیے، یہ آخر تو ہے لیکن یہ آخر نہیں ہے، اگرچہ خر ہے، ہاں معلوم ہو، یہ آخر تو ہے لیکن یہ آخر نہیں ہے. اس صفحہ کے اندر آخر یہ ہے جو عبارت پڑھ رہا ہے، آپ کو کچھ پلہ پڑھ رہا ہے نہیں پڑھ رہا. یہاں جبکہ وہ اللہ آپ کا بھلا کرے تیر اندازوں نے حضرت عبداللہ ابن رواحہ، حضرت عبداللہ ابن جبیر کو، ان کو بٹھایا، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے مورچوں کو چھوڑنا نہیں، اگرچہ ہمیں یہ ہے کہ پرندے اچک نوچ لیں تب بھی اللہ آپ کا بھلا کرے کہ آپ اپنے مورچے کو نہیں چھوڑ، اور ہم فتح پا لیں تب بھی اپنے مورچے کو چھوڑنا نہیں. خالد بن ولید اس وقت تک یہ ہے کہ تفصیل آپ کے سامنے گزر چکی ہے غزوات میں، ابھی تک خالد بن ولید مسلمان نہیں ہوا تھا، ابو سفیان بن حارب رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ بھی مسلمان نہیں ہوا تھا، تاڑ میں تھے. حضرت نے جنگی محاذ کے اعتبار سے جہاں جہاں مورچوں کے اندر جن کو بٹھایا، یاد کر لو، اس غدو تمین اہل کا تبوی المومنین مقاعد للقتال، لڑنے کے لیے آپ کیا کرتے تھے، لڑنے کے لیے آپ مورچوں میں لوگوں کو بٹھاتے تھے، صحیح صحیح مورچے، مورچے جب آدمی کو مل جائے تو پھر آدمی یہ کہ صحیح لڑ سکتا ہے، ان کو چھوڑنا نہیں ہے. اب ظاہر ہے کہ اللہ آپ کا بھلا کرے، میدان فتح ہو گیا اور کافر تتر بتر ہو گئے، اس پر سارے کہنے لگے الغنیمت الغنیمت الغنیمت، یعنی احضر الغنیمت، غنیمت پر یہ ہے. لہذا ساتھیوں نے، حضرت عبداللہ بن جبیر کے ساتھیوں نے، وہ بھی ٹوٹ پڑے. تو اس پہ ہوا یہ کہ مورچوں کے جب خالی ہو گئے، حضرت خود شہید ہو گئے، انہوں نے خود کہا کہ اللہ کے بندو جاؤ نہیں، اللہ کے نبی نے منع کیا. انہوں نے کہا کہ اجتہادی خطا تو تھا ان کا، انہوں نے کہا کہ حضرت نے تو اس وقت تک کہا کہ جب فتح نہ بابا فتح ہو گیا، اب لوگ غنیمت یہ ہے کہ مزے لے رہے، تلواریں لے رہے، دیگر چیزیں کافروں کے، اور ہم یہاں پر مورچے میں بیٹھ کر کے کیا کریں. اب یہ لوگ اللہ آپ کا بھلا کرے کہ ٹوٹ پڑے، تو اسی سے کمانڈر صاحب تو پہلے سے انتظار میں تھا، غضب کا کمانڈر تھا خالد بن ولید، وہ اب تک مسلمان ہوا نہیں ہے، یہ ذرا پنکھے کم کر دینا. حضرت خالد بن ولید، اس نے اللہ آپ کا بھلا کر یہ ہے کہ ادھر آ کر کے مورچوں کو قبضہ کر لیا، اور مورچوں کو قبضہ کر کے پھر یہ کہ آواز دی،
تو کافر تو بھاگ رہے تھے لیکن کافر کو تنبیہ ہو گئی اور کفار واپس لوٹ پڑے, ان کو پتہ چل گیا کہ اب یہ ہے کہ جنگ کا پانسا وہ بالکل یہ ہے کہ پلٹ گیا ہے اور ہمیں فتح ہو رہی ہے. لہذا وہ آ گئے اور مسلمانوں میں 70 مسلمان شہید ہو گئے, کتنے لوگ زخمی ہو گئے, یہ سلسلہ آپ کے سامنے. اس میں اللہ کا نبی بھی ان کو پکار رہا تھا, والرسول یدعوکم فی اخراکم, یاد رکھ لو کہ نبی تمہیں پکار رہا تھا, فی اخراکم, اللہ آپ کا بھلا کریے کہ پیچھے, فی اخراکم فی التاخر الوجودی. اب امام بخاری فرماتے وہ تانیس و آخرکم, یہ آخر کی تانیس ہے. ارے بابا آخر کی تانیس کہاں آگے, آخر کی آخرن اسم فاعل, اس کی تانیس آخرتن آئے گی. یہ اخرا آخرو کی تانیس ہے, یہ اخرا کیا ہے, آخروں کی تانیس ہے. وہ تانیس و آخرکم, فرماتے کہ یہ آخر کی اللہ کا بھلا کریے کہ کیا ہے, تانیس ہے. آپ کو مسئلہ سمجھ میں آ گیا, بخاری سے بڑی غلطی ہوگی, بڑا تسم ہو گیا. تو خلاصہ یہ کہ یہ کیوں, آخر اسم فاعل, اس کی تانیس آئے گی آخرتن, اور یہ اس کی تانیس اخرا نہیں آئے گی, یہ اخرا تو آخرو خاک فتح کے ساتھ اس کی تانیس ہے. بخاری کی غلطی آپ کی سمجھ میں آ گئی, کیوں یہ بخاری نے یہ غلطی کی؟ جواب یہ کہ آپ یہ کہیں کہ اس نے میزان الصرف اور یہ کہ علم الصرف صحیح نہیں پڑھا تھا, علم الصیغہ صحیح نہیں پڑھا تھا, بات اتنا کمزور آدمی تھا. آپ کو مسئلہ سمجھ میں آ گیا نہیں ہے؟ مانا یہ ہے کہ ہم لوگ بہت پکے ہیں, خاص طور پر قاری حنیف نے ہمارے لیے جو نصاب بنایا اس میں آدمی صرف نہ ہوتا تو بڑا ماہر ہی ہوتا. آپ کو بات سمجھ میں آ گئی نہیں ہے؟ اس لیے یہاں پر شارحین کہتے ہیں کہ بخاری سے بڑی غلطی ہوگی. مولانا بخاری سے غلطی نہیں ہے, غلطی اپنی ہے. آپ بات سمجھیں, وہ یہ کہ آخرو جو اس میں تفصیل مذکر ہے وہ کبھی مغایر کے معنی میں آتا ہے. ہاں مالوں کو وہ مغایر کے معنی میں آتا ہے, جب وہ مغایر کے معنی میں تو اس کی تانیس بھی مغایر کے معنی میں آئے گا, برخلاف آخر کے کہ آخر تاخر وجودی پر دلالت کرتا ہے چاہے مذکر ہو یا مؤنث ہو. اب سمجھو, جانی زیدن, ہاں مالوں کو جانی زیدن ورجل آخر, بولو جانی زیدن ورجل آخر, سمجھ جات جات جانتنی فردوس عاشق, بولو جاتنی فردوس, فردوس عاشق, اور اللہ آپ کو بلا کریے کہ کیا ہے, فردوس عاشق. اور وہ اخرا, کچھ پہلے پڑ گیا, اخرا کا منع ہنا ربانی, خیال کر لینا بولنا. آخر جو ہے نا وہ تاخر وجودی پر دلالت کرتا ہے چاہے لیڈا ہو یا لیڈی ہو, مذکر ہو یا مؤنث. اور آخر یہ کبھی کبھی مغایر کے معنی میں بھی آتا ہے, جیسے میں نے عرض کیا کہ جانی رجل یا جانی زید ورجل آخر, اے رجل مغایر لہو, بولو رجل آخر یعنی رجل مغایر لہو, یہ آخر مغایر کے معنی میں چاہے صیغہ لیڈا کا ہو یا لیڈی کا ہو, بولو صیغہ لیڈا کا ہو یا, تو آخر ہو یہ اللہ کبارا کر مغایر کے معنی میں آتا ہے, اس میں تفضیل مذکر. اور مؤنث بھی اس کا اسی طریقے پر, وہ بھی مغایرتن کے معنی میں آئے گا, اس کا احتمال تھا. اس احتمال کو ختم کرنے کے لیے فرمایا کہ یہاں پر مغایرت کا معنی ٹھیک نہیں ہے. نبی تو پیچھے سے ان کو پکار رہے تھے, وہ آگے بھاگ رہے تھے, حضرت پیچھے سے آواز دے رہے تھے, یعنی تاخر وجودی ہے, اور تاخر وجودی پر آخر اسم فاعل مذکر بھی دلالت کرتا ہے, اور اس کا مؤنث اللہ آپ کا بنا کر کیا ہے, آخرت, اس کا مؤنث وہ بھی اسی طریقے پر. تو یہ بتا دیا کہ یہ اخرا, یہ آخر کے, یہ آخر کی تانی سے, معنی جیسے آخر تاخر وجودی پر دلالت کرتا ہے, یہ بھی تاخر وجودی پر, یہ مغایرت کے معنی میں نہیں, اس کا مؤنث نہیں ہے. کس کو سمجھ میں آ گیا؟ کمال ہے مولانا صاحب, یہاں پر تمہاری ٹوپی گر گئی اور شارحین کی. پھر واپس عرض کر رہا ہوں کہ آخر تو اسم فاعل ہے اور آخرت مؤنث ہے اس کا, یہ نو دونوں تاخر وجودی پر دلالت کر رہے ہیں, اور آخر یہ اسم تفضیل ہے, اور اخرا یہ اس کا مؤنث ہے. آخروں اور اخرا, آخر یہ کبھی کبھی مغایر کے معنی میں آتا ہے, جانی زید و رجل آخر, اے رجل مغایر لہو, اور مغایرت والا معنی. اب اگر یہ کہیں یہ اخرا آخر کی تانیس ہے تو ہو سکتا ہے اس میں مغایرت والا معنی مراد لیا جائے. تو حضرت نے فرمایا کہ مقصد تو چونکہ قرآن کا, اللہ کا مقصد مغایرت نہیں ہے,
اللہ کا مقصد اور قرآن کا مقصد کیا ہے؟ وہ تاخر وجودی ہے. تاخر وجودی کے لئے آخر اسم فاعل متعین ہے, اس لئے میں اس اسم تفضیل کو اس کا مؤنث قرار دے رہا ہوں تاکہ تاخر وجودی پر دلالت کرے. اب بولو کس کو سمجھ میں آگے؟ یہ ہے جنیدا پتر ہے, اس لئے بخاری کی نظر جو ہے نا وہ دقیق ہے. مولی صاحب خوب خیال کر لینا, باب قوله تعالى والرسول يدعوكم في اخراكم وهو تانيس اخركم. وقال ابن عباس رضي الله تعالى عنه اهدى الحسنى يعني فتحا او شهاده قل هل تربصون بنا. قل هل, یہاں چونکہ اس میں تفصیل اخرا آ گیا اسی کے وزن پر اللہ قبالہ کر حسنا اور حسنا یعنی دیکھ کہاں چلا گیا ظالم, یہاں سے چھلانگ مار کر کے یہ کہ سورہ توبہ کے اندر چلا گیا. آپ اردو سمجھ رہے ہیں نہیں سمجھ رہے؟ قل هل تربصون بنا, آپ انتظار نہ کرو. هل تربصون کمنا, لا تتربصوا بنا, ہمارے لیے انتظار نہ کرو مگر یہ کہ الا احد الحسن یعنی دو خوبیوں میں سے کسی ایک خوبی کا انتظار کرو. اگر ہم تمہیں ماریں گے تو ہم غازی, تمہارے ہاتھ سے کافر اگر ہم مر جائیں گے تو شہید, شہید سے بھی اللہ راضی, غازی سے بھی اللہ راضی. تم ہمیں مارو تب بھی تم پہ لعنت, ہمارے ہاتھ سے مارے جاؤ تب بھی تم پہ لعنت ہے. سمجھ رہی میں کہ نہیں؟ جیسے کہ اللہ آپ کو بلا کرے, چھری ہوتی ہے نا, چھری اوپر رکھو تب بھی خربوزہ کو کاٹے گا, نیچے رکھو تب بھی خربوزہ کو کاٹے گا. خربوزہ کو ہر صورت میں کٹنا ہے, چھری کو, چھری کو ہر صورت میں کاٹنا ہے. بولو, خربوزہ کو ہر صورت میں کیا کرنا ہے؟ کٹنا ہے. اور چھری کو ہر صورت میں کیا ہے؟ کاٹنا ہے. ہمارے لیے ناکامی نہیں, تمہارے لیے کامیابی نہیں. تم مارے جاؤ تب بھی جہنم, مارو ہمیں تب بھی جہنم. ہم مارے جائیں شہید اور مارے تو غازی, شہید سے بھی راضی اللہ اور غازی سے بھی اللہ راضی. لیکن اس کی ضرورت ادھر کیا تھی؟ تو میں عرض کر رہا ہوں کہ چونکہ اخرا اللہ آپ کا بھلا کریے کہ اس میں تفضیل مؤنث آ گیا تو حسنہ بھی اسی کے وزن پر ادھر چلا گیا, حضرت سورہ توبہ کے اندر آپ کو لے گیا. میں ابتدائی سے آپ سے عرض کر چکا ہوں بخاری کی تفسیر تفسیر منصور ہے, در منصور ہے, اور امام ترمذی کی جو تفسیر ہے وہ در منظوم ہے. جیسے کہ موتیوں کو ترتیب سے دھاگے کے اندر پرویا جاتا ہے, ان کی ترتیب ہوتی ہے, تو وہ تفسیر در منظوم ہے. ایک لڑی کے اندر ترتیب سے پورے ہوئے, بخاری کبھی ادھر مارتا ہے کبھی ادھر مارتا ہے. تو اس لیے میں عرض کر رہا ہوں کہ اس کی تفسیر تفسیر در منصور ہے. سمجھ شریف میں ہے کہ نہیں؟ بڑا ذہین آدمی ہے, کبھی ادھر جاتا ہے کبھی ادھر جاتا ہے. لڑے پتر عبداللہ ابن جبیر کو نبی نے مقرر کیا پیدل لوگوں پر, فاقبل منہزمین, پس وہ متوجہ ہو گئے اللہ آپ کو بھلا کرے یہ کہ شکست خوردہ ہو کر کے. فضا کا یہی موقع ہے اسی کے بارے میں کہا, از یدعوہم الرسول فی اخرام, نبی پیچھے سے ان کو آواز دے رہا ہے. لیکن ولم یبق مع نبی صلی اللہ علیہ وسلم غیر اثنی عشر رجلا, سوائے بارہ آدمی کے کوئی بھی اللہ آپ کو بھلا کرے نبی کے ساتھ ساتھ نہیں رہے. چلیے گا, وبه قال حدثنا اسحاق بن ابراهيم ابراهيم بن عبد الرحمن بن يعقوب قال حدثنا حسين بن محمد قال حدثنا شيبان عن قتادة قال حدثنا انس ان ابا طلحه قال غشي فرمایا غشینا النعاس, نیند نے اور اونگ نے ہمیں ڈھانپنے والا. نحن فی مصافنا یوم احد, ہم احد میں اپنے صفوں میں یہ کہ کھڑے تھے. قال فجعل سیفی, یہ جعل یہاں پر فعل مقاربہ ہے. فجعل سیفی یسقط, بس شروع ہو گیا کہ میری تلوار یہ کہ گر رہی ہے یدی میرے ہاتھ سے. وآخذہ, میں اس کو لینا چاہ رہا ہوں. یسقط, اور وہ پھر گر رہی ہے. وآخذہ, پھر میں اس کو لینا چاہ رہا ہوں. چلیے گا, جنہوں نے اللہ اور رسول کی بات پر اللہ آپ کا بھلا کریے کہ لبے کہا اور اس کو قبول کر لیا بعد اس کے کہ من بعد ما اصابہم القرح, جبکہ ان کو زخم لگے تھے. للذین احسنوا منہم, یہ الذین استجابوا للہ والرسول من بعد, للذین احسنوا منہم واتقوا اجر عظیم, اور ان میں سے جو نیکوکار ہے اور متقی ہے ان کے لیے اللہ آپ کا بھلا کریے کہ کیا ہے؟ اجر عظیم ہے. القرح الجراح, زخموں کو کہتے ہیں. استجابو کا حضرت نے ترجمہ کر دیا اجابو, اشارہ کر دیا کہ استفعال کا سین آتا ہے طلب کے لیے, لیکن یہاں طلب کا کوئی معنی نہیں ہے, اس لیے افعال کے معنی میں ہے. اور اسی طرح من بعد مستجیب لہو یا یستجیب جو قرآن میں آتا اس کا ترجمہ بھی حضرت کرتا ہے یوجیب. خلاصے یہ نکلا کہ یہ سین صرف تحسین کلام کے لیے, اس سین کا استفعال کا یہاں پر کوئی معنی بنتا ہی نہیں ہے. سمجھ رہی میں ہے کہ نہیں؟ اس لیے حضرت نے دونوں کا ترجمہ افعال سے کر دیا. چل پتر,
اصل میں مسئلہ کیا ہوا؟ اصل میں مسئلہ یہ ہوا مولانا جب کہ احد میں مسلمانوں کو شکست ہو گئی اور مسلمان یہ ہے کہ اپنے ان کو شہداء کو ان کو انہوں نے دفن کر دیا، زخمیوں کو اٹھا کر کے جب مدینہ پہنچا یہ لوگ یہاں سے چلے گئے، ابو سفیان لیڈر تھا، خالد بن ولید بھی لیڈر تھے، جنگجو آدمی تھے، یہ لوگ یہاں سے اللہ کو بھلا کریے کہ کیا ہے، جب چلے گئے جا کر کے پھر یہ مقام روحا میں پہنچے، مکہ جاتے ہوئے مکے سے چونکہ یہ لوگ آئے تھے تو مقام روحا میں جب پہنچ کر کے وہاں لیڈروں نے کہا وہی بڑی غلطی ہم سے ہوگی، بابا آج ان کی ہمت تو بیٹھ گئی تھی، 70 بندے ان کے ہم نے مارے، باقی زخمی کر دیے، تھوڑے تھے کچھ باقی رہ گئے ہمارے لیے درد سر پھر بنیں گے، ارے تم نے جنگ کو ختم کیوں کی، واپس لوٹو، واپس لوٹو، جا کر کے جو بچے کچے ہیں ان کو بھی جا کر کے راستے سے ہٹا دیں اور ان کو بھی صفحہ ہستی سے مٹا دیں، پھر ابد الآباد کے لیے ہمیشہ کے لیے ہماری یہ کہ جان چھوٹ جائے، چنانچہ وہ واپس وہاں سے وہ ہو گئے، کچھ ساتھیوں نے منع کر دیا ابو سفیان کو لیکن واپس ہو گئے، اور پھر یہ کہ انہوں نے اپنے بندے بھیجے، ادھر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ چل گیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہتھیار اتار رہے تھے لیکن جبریل نے کہا کہ ہتھیار نہیں اتارو، ساتھیوں کو کہا تیار ہو جاؤ، کچھ ساتھی اللہ کو شہید ہو چکے ہیں، باقی زخموں میں چور چور ہے اور ساتھی پریشان ہے، مسلمانوں کو شکست کا سامنا بھی کرا، ظاہری شکست کہہ دینا ورنہ مومن کے لیے ناکامی نہیں ہوتی، سمجھ رہی ہے کہ نہیں؟ اب یہ ہے کہ مسلمانوں کو پتہ چلے گا اس غم میں بھی کہ بابا وہ واپس آ رہے، حضرت نے بتایا تو الذین استجابوا للہ والرسول، اللہ رسول کی دعوت پر جنہوں نے آپ کی پکار پر اور آپ کی یہ کہ کہنے پر جنہوں نے لبے کہا ان کے لیے اجر عظیم ہے، اب پھر یہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم یہاں سے ان کو لے کر کے فرمایا کہ آپ تیار باطل کے لیے لڑ رہے ہیں، ہم تو توحید کے لیے لڑ رہے ہیں، آپ کے ساتھ ساتھی چلے گئے، یہ مقام حمراء الاسد میں جب پہنچے ابو سفیان کو پتہ چل گیا کہ ان پہ کوئی فرق نہیں پڑا ہے، یہ واپس لڑنے کے لیے تیار ہے، تو ابو سفیان نے وہاں سے کچھ چمچوں کو کہا بس تم لوگ جا کر کے بتا دینا ان الناس ان اہل مکہ قد جمعوا لکم اسلحۃ کثیرۃ، مفعول کو حذف کیا گیا یا تعمیم کے لیے، بہت ہتھیار تیاری کر کے اور آ رہے، تو مسلمانوں نے کہا حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، یہ صرف جنگی پریشر تھا، دباؤ صرف ڈالنا تھا، تو حضرت ان ابو سفیان کو پتہ چل گیا، ابو سفیان کو پتہ چل گیا کہ ان پہ کوئی فرق نہیں پڑا ہے، ابو سفیان کو پتہ چلا کہ کوئی فرق نہیں پڑا، ابو سفیان لشکر کو لے کر کے وہاں سے واپس ہو گئے، اے جنیدا پتریا، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم 3 دن مقام حمراء الاسد میں یہاں پر رہے، اگر آ جائیں تو کوئی ہم مقابلے کے لیے تیار ہے، کوئی بھی نہیں آیا تو آپ واپس ہو گئے، چل پتر حدثنا احمد بن یوسف یونس قال الامام البخاری، امام بخاری فرماتے اظن احمد بن یونس، میرا گمان یہ کہ احمد بن یونس کے بارے میں، قال حدثنا ابو بکر انا بی حسین، اب چلے گا انا بی زہا، ہاں حسبن اللہ جملہ خبری ہے و نعم الوکیل جملہ انشائی ہے، افعال مقاربہ افعال مدح یہ بھی انشائی میں ہوتے ہیں، سمجھے افعال مدح افعال ذمی و نعم الوکیل اللہ، یہاں پر اللہ عطف الانشائی علی الخبر، اس لیے مولانا امیر علی نے لکھا کہ نحوی جو کہتے ہیں کہ عطف الانشاء علی الخبر ناجائز ہے اور حرام ہے ان کے مذہب پر، فرمایا کہ یہ فضول قسم کی بات ہے، اس کی کوئی اللہ کا بھلا کرے اہمیت نہیں ہے، قرآن میں اس قسم کی تفسیر جب ہم پڑھاتے تو 20 اور سینکڑوں مثال آتے، کاش کہ آپ کو مسئلہ سمجھ میں آ جائے، اپنے طلبہ کو گمراہ نہیں کرنا، ہر جگہ تعویل پھر کرتے، اس تعویل کی ضرورت نہیں، حسبن اللہ جملہ خبری ہے اور نعم الوکیل اللہ آپ کو بھلا کرے انشائی ہے، عطف الانشاء علی الخبر لا باس بھی، اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے، قالہ ابراہیم و حضرت ابراہیم علیہ السلام والسلام نے حسبن اللہ ونعم الوکیل، ابراہیم علیہ السلام نے یہ دعا پڑھی ہے، ہی نہ القیہ فی النار، جب کہ آپ کو اس میں عراق کے اندر آگ میں پھینکا گیا تھا، وقال محمد صلی اللہ علیہ وسلم، پیارے محمد نے یہ دعا پڑھی، ہی نہ قالو، جب کہ ان کو بتایا گیا کہ ان الناس ان اہل مکہ قد جمعوا لکم اسلحۃ کثیرۃ، اہل مکہ نے یہ ہے کہ تمہارے لیے بہت سے ہتھیار جمع کیے، فاذا کان الامر کذلک، اے مسلمانوں صورت حال جب یہی ہے تو فخشہم، اہل مکہ سے ڈرا کرو، فزادہم ھذا القول ایمانا، مسلم اس قول نے مسلمانوں کے ایمان کو تو بڑھا دیا، وقالوا حسبنا اللہ ونعم الوکیل، چلیے گا کان آخر قول آخر
آخر قول ابراہیم، یہ خبر مقدم ہے، اور حسبی اللہ ونعم الوکیل مراد اللفظ ہے، یہ کانا کا اسم ہے، کانا حسبی اللہ ونعم الوکیل، حسبی اللہ ونعم الوکیل، یہ قول اللہ آپ کا بلا کر آخرہ قول ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام، یہ ابراہیم کے آخری قول تھا، این القی فی النار، جبکہ نمرود نے آگ کے اندر آپ کو ڈال دیا، اس کے اندر اللہ آپ کا بلا کر عراق میں، پھر عراق سے ہجرت کر کے فلسطین گئے، فلسطین سے پھر مصر گیا، مصر میں وہ کتے کا بچہ بادشاہ نے اللہ آپ کا بلا کرے، اما سارہ کے یہاں اس پر آپ پر حملہ کرنا چاہا، اس کی عزت پر، ساری تفصیلات آپ کے سامنے گزر چکے ہیں، اللہ نے اما سارہ کو بچا دیا، اس نے پھر اپنی بیٹی یا یہ کہ لونڈی، دونوں روایتیں موجود ہیں، اس کی لونڈی تھی یا بیٹی تھی، گفٹ کے طور پر اما سارہ کو دے دیا، اور اس کو پھر اما سارہ نے لے لیا، اما پھر اس سے نکاح ہوا حضرت ابراہیم علیہ السلام کا، اما سارہ کی اولاد نہیں ہو رہی تھی، اما ہاجرہ سے پھر یہ کہ اللہ آپ کا بھلا کرے اولاد ہو گئی، اور اس سے اگرچہ وہ ان کی لونڈی تھی، اس کو گفٹ کے طور پر ملی، لیکن ابراہیم علیہ السلام سے اما جی نے خود شادی کرا دی کہ مجھے لیے خدمت کے لیے مل گئے، میری پاکیزگی پر آپ اس سے نکاح کرو، حضرت ابراہیم نے اسے کر لیا نکاح، اور اما سارہ سے پہلے اسماعیل علیہ السلام پیدا ہو گئے، اسماعیل علیہ السلام 14 سال پہلے، سمجھ شریف میں، حضرت اسحاق ابھی تک پیدا نہیں ہوتا، پھر یہ کہ ان بن ہو گیا، ایسے سوکن تو سوکن ہے، سمجھ شریف میں، لیکن سوکن نہیں ہے، سوکن ہے، بولو سوکن نہیں ہے بلکہ کیا ہے، سوکن، اور کن کہتے ہیں اللہ آپ کو بھرے چنگاری کو، ایک چنگاری آپ کے کپڑوں میں پڑ جائے تو آپ کے کپڑے جل جائیں گے، یہاں 100 چنگاریاں، تم نے جب میری سوکن لایا تو 100 چنگاریاں لا کر کے مجھے جلانا چاہ رہے، اور کیا یہ سوکن اسی سے وہی ہے، لیکن اردو والوں کی یہ سوکن کچھ بھی نہیں ہے ہماری بروئی اور بلوچی کے مقابلے میں، سمجھ شریف میں ہے کہ نہیں، بلوچی کا اگر لفظ اگر آپ کاش کے اس کو سمجھ میں آپ کو آتا تو آپ چیخ اٹھتے کہ واہ واہ بلوچی کیا ہے، بلوچی میں بروئی میں ہمارے کہتے ہیں اس کو ہپوک، ہپوک کا معنی ہے کہ پورا پہاڑ اٹھا کر کے آپ نے میرے کندھے پر رکھا ہے، لہذا کوئی دوسری شادی کرتا ہے تیسری شادی تو پہلی والی بیوی دوسری بیوی سوکن آپس میں کہتے ہیں پورا پہاڑ اٹھا کر کے، یہ ہپوک اصل میں ہم پوک ہے، سمجھ رہی میں ہے کہ نہیں، یہ لیکن چونکہ آپ بروہی اور بلوچی کی فصاحت و بلاغت سے واقف ہی نہیں ہے تو جاؤ جہنم میں، ہم کیا کر سکتے، سمجھ رہی، یا مجھے پیسے دے دو کہ میں آپ کو بلوچی اور بروہی آپ کو ٹیوشن پڑھا دوں، سمجھ رہی میں ہے کہ نہیں، اردو والا اس مقام پر نہیں پہنچ سکتا، آپس میں یہ سوکنیں ہو گئی، اما ہاجرہ کی اولاد ہوگی اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام، پھر آپس میں لڑائی شروع ہوگی تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام وہاں سے ہماری والدہ کو لے کر، ہم سب پوری امت کی ماں ہیں، سمجھے، اما سارہ بھی ہماری ماں، یہ بھی حضرت ہاجرہ کو لے کر کے پھر یہاں پر آ گئی، سمجھ شیر میں کہ نہیں، کلا کلا دغا ہمشے اس طریقہ پر بھی ہوتا ہے، چلیے گا پتر، گمان نہ کرے ان لوگوں کو، جب خلون جو بخل سے کام لیتے، بیما اس مال کے اندر کہ آتا ہوں اللہ، اللہ نے ان کو جو کچھ دیا، ماں کا بیان آ گیا، من فضل ہی، من رزق ہی و من مال ہی، اللہ نے جو مال ان کو دیا اور اس میں بخل سے کام لیتے، لا تحسبن الذين يبخلون، الذين يبخلون مفعول اول اور خیر له مفعول ثانی محذوف ہے ان کی، اس کو اس کے لیے یہ کہ بھلا نہ سمجھو، سیطوقون ان کو توق پہنائے دیا جائے گا، کا قول کا توقت ہو بھی توق، توق میں نے اس کے گلے کے اندر لٹکا دی، چلیے گا، حضرت ابو ہریرہ فرماتے کہ اللہ کے نبی نے فرمایا، من آتا اللہ مالا، جس کو اللہ نے مال دیا، فلم یؤدی زکاتہ، اور اس کی زکات ادا نہیں کر پاتا، زکات نہیں دیتا، مسل لہ مالہ شجان اقرب، شجاع بہادر کے معنی میں آتے، یہاں پر بہادر کے معنی میں نہیں ہے، نفس سانپ کے معنی میں ہے، فرماتے کہ مسل لہ مالہ، سانپ بھی بہادر ہوتا ہے، سمجھ رہی ہے کہ نہیں، سانپ بھی بہادر ہوتا ہے، ایسا بہادر ہوتا ہے کہ وہ بھاگتا نہیں ہے مولانا، بہت کم ہی بھاگتے، بعض بدماش قسم کے سانپ ہوتے ہیں، سمجھ رہی ہے کہ نہیں، اس لیے میرے نبی فرماتے ہیں ہماری اور ان کی دشمنی اس زمانے سے لے کر کے ابتدائی آفرینش سے، ما سالمنا ہن منذ حاربنا ہن، بولو کیا ہے، ما سالمنا ہن منذ حاربنا ہن، ہم نے کبھی کمپرومائز نہیں کی ہے، کبھی ہم نے صلح نہیں کی ہے، کبھی ہم نے اللہ مصالحت نہیں کی ہے سانپوں سے، اور جو سانپ سے ڈرتا ہے، گرگٹ سے ڈرتا ہے، بچھو سے ڈرتا ہے، وہ میری امت میں سے نہیں ہے، اگرچہ میں ڈرتا ہوں بچوں کو دیکھ کر کے مارتا ہوں، سمجھ شرمی ہے کہ نہیں ہے، لیکن بعض خطرناک قسم کے ہوتے ہیں، تو اسامہ میرا بیٹا ہے یا دوسرا ایمن بیٹا ہے، کہ بیٹا آپ کو 100 روپے دے دوں گا اس کو مار دوں،
تو حضرت شیخ علیہ السلام کا اپنا حال یہ ہے مناظر اسلام کا, سمجھ شرمی ہے کی نہیں ہے. تو حقیقت یہ ہے سانپ کو مارنا بھی ثواب ہے, گرگٹ کو مارنا بھی ثواب ہے, اور فقہ اس کے ساتھ چھپکلی کو بھی اسی کے ساتھ شامل کرتے ہیں, چھپکلی کو مارنا بھی ثواب ہے, سمجھ شرمی ہے کی نہیں. گرگٹ کو آپ نے دیکھا, آپ پتھر مارو, ہر پہاڑ کا پہاڑ کالا رنگوں کا ہوگا, گرگٹ اسی رنگ کا ہوگا. پہاڑ اگر یہ کہ اللہ کو گولڈن رنگ کے اس کے پتھر ہوں گے, گرگٹ اسی رنگ کا ہوگا. یتلون الحرخریت کما یتلون الحرباؤ, اسی کے ساتھ یہ ہے کہ چھپکلی کو بھی اس کو بھی اس کے ساتھ ملل. شجاع کا معنی بہادر کے, یہاں پر بہادر کے معنی میں نہیں ہے سام. اور اقرا گنجا قسم کا, لہو زبی بتانے, دو نقطے سیاہ قسم کے ہوں گے اس کے, یہ کہ سر پر یتوقہ, اس سام کو بطور توک کے اس بخیل کو پہنایا جائے گا, یوم القیامت اس کے گلے میں ڈالا جائے گا قیامت کے دن. یا خود بھی لہزمت ہے, یہ اس کے دونوں جبڑوں کو لے لے گا, یعنی شدق ہے, دونوں ترجمہ کر دے لہزمت. لہزمہ اصل میں کہتے ہیں یہ اللہ کو بالا کر ہڈیوں کو شدقیں سے جبڑوں سے ترجمہ کر. یقولو, اور وہ سانپ کہے گا, انا مالک انا کنزک, میں تیرا مال ہوں, میں تیرا خزانہ ہوں. پھر بطور دلیل کی اس آیت کو تلاوت کر دی, ثم تعالی هذه الايه ولا يحسبن الذين يبخلون, کہ رات میں لا تحسبن ہے, اس وقت الذين يبخلون یہ مفعول بنیں گے موصول صلہ بن کر کے, لیکن اللہ آپ کا بھلا کر یہ ہے کہ لا يحسبن ہوگا تو الذين يبخلون بما آتاه الله من فضله, یہ اس کے لیے یہ ہے کہ فاعل بن جائے گا, چلے گا الى اخر الايه. ارے بابا عشق کرتے تو عشق کے اندر تو یہ ہوتا ہے, عشق بازی وہ کرے جو جنگ کی بازی بھی کرے, تن کے کپڑے بیچو کر معشوق کو راضی کرے. جب آپ امت میں امت محمدیہ میں منتقل ہو گئے تو پھر یہود کے بکواسات بھی آپ سنیں گے, بہت کچھ ہوگا. ولا تسمعن, بخدا ولا تسمعن, ضرور بھی ضرور آپ سنیں گے, من الذین اوت الکتاب, یہود و نصارہ سے جو آپ سے پہلے گزر چکے ہیں, ومن الذین اشرکوا, جو تمہارے مکے کے اندر جو مشرکین ہیں, مشرکین اور اہل کتاب یہود و نصارہ سے آپ سنیں گے. کیا سنیں گے؟ لتسمعن کا مفعول ہے, اذن کثیرن, گالیاں کثیرن, بہت آپ کو گالیاں دیں گے, جیسے کہ گرگٹ گالیاں دیتا ہے اسی طریقے پر گالی. چون تنگ آیت بجنگ آیت, سمجھے, ادا یا کیا, ادا یائس الانسان تال لسان ہو کسی نور مغلوب یسول علی القلب, جب یہودی نصارہ اور کچھ نہیں کر سکیں گے تو تال لسان ہو, پھر زبان تو لمبی کر کے گالیاں تو دے دیں گے, کسی نور مغلوب یسول علی القلب, جیسے کہ بلی اپنا چمبا کتے کو مارتا ہے, سمجھ شرمیا کی نہیں. تو یہ تو کچھ نہیں کر سکیں گے, گالیاں تو دے دیں گے, سمجھے, یہ جنیدہ پتر ہے, لڑے پتر. حضرت اسامہ بن زید, حضرت عروہ بن زبیر بتاتے کہ اسامہ بن زید نے ان کو بتا دیا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم رکب علی حمار علی قطیفۃ فدکیۃ, آپ یہ کہ دراز گوش پر سوار ہو گئے, علی قطیفۃ فدکیۃ, چادر تھی فدکی قسم, فدکی یہ کہ بنی ہوئی جالردار قسم کا, نقشردار قسم کے چادر, اس پر حضرت اقدس صلی اللہ علیہ وسلم دراز گوش پر سوار ہو گئے. واردف اسامہ بن زید, اسامہ بن زید کو آپ نے یہ کہ ورا اپنے پیچھے یہ کہ ردیف بنایا اور یہ ہے کہ بٹھایا. یعود سعد بن عبادت فی بنی الحارث بن الخزرج, حضرت سعد بن عبادت کی عیادت کے لیے جا رہا تھا وہ, اللہ آپ کو بھلا کریے کہ حارث بن خزرج کی ہے کہ بنو حارث بن خزرج قبیلے میں, قبل وقت بدر, بدر سے پہلے, واقعہ بدر سے پہلے, قال حتی مر, حضرت اسامہ فرماتے حتی مر بھی مجلس, یہاں تک کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ہو گیا, ایسی مجلس سے یہ موصوف بنے گا, فی عبداللہ بن ابی بن سلول, عبداللہ بن ابی بن سلول, اللہ آپ کو بھلا کرے, سلول چونکہ اس کی والدہ کا نام ہے, تانیس بھی علمیت ہے غیر منصرف اس بنیاد پر, اور یہ اللہ آپ کا بھلا کرے اس کے لیے ما قبل متصل, متصل متصل کی صفت نہیں ہے, ما قبل منفصل کی صفت ہے, تو اس لیے قانون آپ کو بتا چکا ہوں, اس وجہ سے یہاں پر ابن کا الف لکھا گیا. فرماتے ہیں حتی مر بھی مجلس فی عبداللہ بن ابی بن سلول وذلک قبل ان یسلم عبداللہ, یہ عبداللہ بن ابی ابھی تک مسلمان نہیں ہوتا, مسلمان بعد میں ہو گیا, اللہ ظاہری مسلمان ہو گیا, مومن تو پھر بھی نہیں ہوا. وذلک قبل ان یسلم عبداللہ بن ابی, فاذا فی المجلس اخلاط من المسلمین والمشرکین وعبدت الاوثان والیہود والمسلمین, بس یہاں سے آپ گزرے اس مجلس کے اندر یہ کہ ملے جلے لوگ, اخلاط مخلوط کے معنی میں, ملے جلے قسم کے لوگ مسلمان بھی تھے مشرکین بھی تھے, وعبدت الاوثان اور یہ ہے کہ بتوں کو پوجنے والے عابد کی جمع عبد, والیہود یہود بھی تھے, والمسلمین مسلمان, وفی المجلس عبداللہ بن رواحہ, اس مجلس کے اندر حضرت عبداللہ بن رواحہ بھی تھا. فلما غشیت المجلس اجاجت الدابت, جانوروں کے اور گھوڑوں کے اور اسی طریقے پر حمار دراز, یہ کہ دراز گوش کے,
ان کی یہ کہ گرد و غبار نے مجلس کو ڈھانپ لیا. فلما غشیت المجلس اجاجت الدابت, کہ دب اور سواریوں کے گرد و غبار نے مجلس کو ڈھانپ لی, یہ کہ ہوا گرد و غبار اڑنے لگے. خمر عبداللہ بن ابی, عبداللہ بن عمر نے ڈھانپ لیا, انفہ اپنے ناک کو, بردائی اپنی چادر سے. ثم قال, پھر کہنے لگے, لا تغبروا علینا ایها المسلمون, مسلمانوں غبار آلود نہ کر دو ہم پر ہماری مجلس کو. فسلم رسول اللہ علیہ, حضرت نے سلام کیا. ثم وقف, پھر کھڑے رہے. فنزل, سواری سے اترے. فدعاهم الى الله, اللہ کی توحید کی طرف ان کو دعوت دی. وقرأ علیہم القرآن, قرآن پڑھا. وقال عبداللہ بن ابی بن سلول, عبداللہ بن ابی بن سلول نے کہا, ایها المرء, اللہ کا بندہ, انہ ضمیر شان ہے, لا احسن مما تقول, آپ کی اس توحید کی دعوت سے اچھی چیز کوئی اور نہیں ہے. ہم مانتے قرآن کی دعوت کو, توحید کو. لا احسن من التوحید ولا احسن من القرآن, آپ کے قرآن اور آپ کی توحید سے یہ ہے کہ کوئی اچھی چیز نہیں, یہ مانتا ہوں. لیکن ان کان ما تقول حقا کان کی ضمیر ما تقول, جو کچھ آپ کہہ رہے اگر وہ برحق ہے, تو فلا توزینا بہی فی مجالسنا, ہمارے اس مجلس میں ہمارے لیے اب باعث ایذا نہ بنے, ہمیں تکلیف نہ دے. ارجع الی رحلک, اپنی منزل اور اپنے ڈیرے کی طرف چلے جاؤ. فمن جا کا, جو آپ کے پاس آ جائے. فخصوص علیہ, اس کے سامنے یہ کہ اپنی دعوت توحید بیان کرو اور اسلام کو بیان کرو. ہمیں ادھر ہر جگہ ایک موقع ہوتا ہے, یہ موقع کہاں ہے؟ فقال عبداللہ بن رواحہ, حضرت عبداللہ بن رواحہ غصے میں آ گئے. فرمایا لگے, بلا یا رسول اللہ, اس نے کہا کہ لا توزینا, یہ کہ لا تخشنا فی مجالسنا, ہمارے مجلس میں آپ ہمیں نہ ڈھانپے اس طریقہ پر. حضرت نے فرمایا, کیوں نہیں یا رسول اللہ, بلکہ فخشنا بھی, آپ یہ قرآن بیان کر کے اور توحید ہمارے مجالس میں, آپ ہمیں اللہ کی رحمتوں سے اس دعوت سے ڈھانپ لے, بیان کر لے. فَإِنَّا نُحِبُّ ذَلِكَ, ہمیں یہ محبوب ہے. فَاسْتَبَّ الْمُسْلِمُونَ وَالْمُشْرِكُونَ, مسلمان اور مشرق آپس میں, والیہود و یہود, ایک دوسرے کو برا بھلا کہنے لگے, گالیاں دینے لگے. حتیٰ قادو قریب تھا کہ یہ تشاورون, ایک دوسرے یہ تصاورون ایک دوسرے پر حملہ کرے. فلم یزل النبی صلی اللہ علیہ وسلم یخفضهم, مسلسل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خاموش کراتے رہے. حتیٰ سکنوا, یہاں تک کہ یہ فتنہ دب گیا. ثم رکب النبی صلی اللہ علیہ وسلم دابته, پھر آپ سواری پر سوار ہو گئے. فسار حتی دخل علی سعد بن عبادہ, سعد بن عبادہ کے پاس تشریف لے کے پہنچ گئے. فقال لہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم, حضرت نے سعد سے فرمایا, یا سعد, الم تسمع ما قال لک, ما قال ابو حباب, ابو حباب عبداللہ بن ابی بن سلول ان کی کنیت ہے, آپ نے ان کی بات سنی نہیں ہے؟ مقصد یہ تھا کہ یرید عبداللہ بن ابی بن سلول. قال کذا و کذا و کذا, اس نے اس طریقے پر ہمیں کہا, تمہارے یہ کہ جانوروں کے اور تمہاری سواریوں کے گرد و غبار میرے ناک کے اندر گھستی ہے, ہٹ جاؤ یہاں سے. قال سعد بن عبادہ, حضرت سعد بن عبادہ نے فرمایا کہ یا رسول اللہ, اعفو عنہ, اس کو معاف کر دو, وصفہ عنہ, درگزر کر دو. فوالذی, اس خدا کی قسم, انزل علیک الکتاب, جس نے آپ پر یہ کہ قرآن پاک اتارا, لقد جاء اللہ بالحق الذی نزل علیک, اللہ پاک لے کر آئے اس توحید کو جو اللہ پاک نے تجھ پر اتار دی ہے, یا اس قرآن کو. لقد استلا اہل ہادی البحیرت, یہ سمندر والے, چھوٹے سمندر, یہاں بحیرہ سے بستی مراد ہے, یہ بستی والے اللہ کا بھلا کرے, مراد مدینہ ہے. مدینہ والوں کا اتفاق تھا, اصطلاح کہتے بھی اتفاق کو, جب کسی لفظ قوم کسی لفظ کے معنی پر اتفاق کرتے ہیں. کوئی اصطلاحی منطقین الگ ہے, اصطلاحی نحات الگ ہے. تو اصطلاح کا معنی اتفاق, بخدا لقد اصطلاح اہل ہادی البحیرت, یہ مدینہ والے, ان لوگوں نے اتفاق کر دیا تھا, الا یتوجوہ, کہ اس کو تاج پہنائیں گے سرداری کا. فیعصبونہ بالاصابت, اور پٹی پہنا دیں گے اس کو, پگڑی پہنا دیں گے. فلما اب اللہ, فلما اب اللہ ذالک بالحق الذی, جب اللہ پاک نے اس کی اس یہ کہ کیا چودراہٹ کا انکار کیا کہ اس کو تاج نہیں پہنانا, اس توحید کے ذریعے سے, الذی آتاک اللہ, جو اللہ نے آپ کو دی, تو شرک بذالک, یہ اچول لینے لگے اور اللہ آپ کو اس کے گلے میں اٹک گیا یہ مسئلہ. سمجھ رہی میں ہے کہ نہیں؟ شرک بذالک, شرک معنی اچول, گلے کے اندر کوئی چیز پھنس جائے. سمجھ میں ہے کہ نہیں؟ تو یہ اچھو لینے لگے. اور اسی طریقے پر اللہ کا اس کا ترجمہ آپ آسانی سے پٹھان بلوچ, شرک بذالک, غضب بذالک سے کرو تاکہ آپ کی جان چھوڑے, لیکن وہ مطابقی ترجمہ نہیں ہوگا, وہ تفسیر باللازم ہوگا. فذالک فعل بھی مارے تھے, آپ اس کی جو غصہ دیکھ رہے, جو کچھ یہ کر رہا ہے, یہ وہی چیز ہے. فعف عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, حضرت نے معاف کر دیا. وکان نبی صلی اللہ علیہ وسلم صاحب یعفون عن المشرکین واہل الکتاب, حضرت اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت مبارک اور صحابہ کی یہ تھی, وہ مشرکین کو, اہل کتاب کو معاف کرتے تھے. کما امرهم اللہ, جیسے کہ اللہ نے ان کو حکم دیا. فعفو وصفو حتی یاتی اللہ بامرہ, جب تک جہاد کا مسئلہ اجازت تمہیں نہ ملے اس وقت تک معاف کرتے رہو جیسے اللہ کا حکم. و یصبرون, صبر کرتے تھے. علی الاذى, علی اذاهم, ان کی گالیوں پر. قال تعالی ولا تسمعون من الذین اوتوا الکتاب من قبلکم, بخدا آپ سنیں گے اہل کتاب یہود و نصارہ سے, جو آپ سے پہلے جن کو کتاب دی گئی ہے. ومن الذین اشرکوا, اور مکے کے مشرکین سے بھی آپ سنیں گے.
کریں گے. اذن کثیر بہت سی گالیاں. اقرأ الآیت الی آخرہ. وقال اللہ ود کثیر من الکتاب. اہل کتاب یہ کی تمنا رکھتے یہود و نصارہ. لو یردونکم یعنی ان یردوکم. یہ لو مستری ہے مولانا ود کے بات آتا ہے. ان یردوکم من بعد ایمانکم. تمہارے ایمان لانے کے بعد یہ کہ یہ تمہیں لوٹا دیں کفارن کافر بنا کر کے مرتد بنا کر کے. یہ سب کچھ اندر کی جلن ہے. حسد من ان دی انفس من قلوبہم. ان کے دل کا حسد ہے الی آخر الآیہ. وکان النبی صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت اقدس صلی اللہ علیہ وسلم یتعول یرجو کے معنی میں ہے. تعویل میں بھی ہوتا ہے کہ صرف الکلام اب معنی ہو ظاہری الی معنی آخر یؤیده المقام بالقواعد العربیت. یہ تعویل کا معنی آپ کو بتا چکا ہوں. صرف الکلام صرف الکلام اب معنی ہو ظاہری. معنی ظاہری سے کلام کو یہ ہے کہ اللہ آپ کا بھلا کریے کہ پھیر دینا الی مقام ایسے مقام کی طرف. یؤیده المقام مقام اس کی تائید کرے لیکن بالقواعد العربیت و بالضوابط الشرعیت. قواعد عربیہ سے صرف ہے نحو ہے بلاغت ہے برخلاف مودودی کی اور برخلاف اللہ آپ کا پرویز کے. یہ ظاہر ہے کہ اللہ آپ کا بھلا یہ اسلم جیراج پوری کے یہ قواعد سے تو بالکل الو کے پٹے یا جاوید غامدی یہ تو ناواقف ہے. اس لیے ہماری تفسیر تو تفسیر القرآن بالقرآن تفسیر القرآن بھی اقوال صحابہ یہ اللہ کو وہ تفسیر ہے. باقی ہمارے جیسے کہ بیضاوی ہے یا اس طریقے پر آپ کے کیا ہے تفسیر کبیر امام راضی کے یہ تعویل ہے یہ تفسیر نہیں ہے. یہ تعویلات ہے وہ ان تفاسیر میں سے جو تفسیر تعویلی ہے. تعویل کا معنی آپ کو بتایا صرف الکلام معنی ہو ظاہری الی معنی آخر یؤیده المقام بالقواعد العربیت و بضوابط الشرعیت. قواعد عربیہ سے دوسرے الفاظ میں کہہ دو مولانا تعویل کا معنی کل بٹھانا. بولو آسان اس کا معنی کل بٹھانا. معنی مشین کے کوئی پرزہ کہاں جڑتا ہے کوئی کہاں جڑتا ہے. اب یہ پرزہ ادھر جڑ گیا ہے لیکن ادھر ٹھیک نہیں ہے اس کو اٹھا کر کے یہاں پر جوڑ دو تو پھر گاڑی صحیح چلے گی. اصل تعویل کا معنی یہی ہے کل بٹھانا. مشین کی یہ ہے کہ پرزوں کو صحیح صحیح جگہ پر اس کو لگا دینا. سمجھ رہی ہیں. یہ متاخرین جو تعویل کرتے وہ اس لیے معتزلہ اور خوارج کے ان سے اللہ قبول کرے تحریفات سے بچنے کے لیے. حضرت اقدس صلی اللہ علیہ وسلم یتعول آپ لوٹتے تھے فی العاف معاف کرنے کے اندر علامہ امرہم اللہ اللہ کے حکم کے مطابق یہ ہے کہ آپ یہ کہ لوٹتے تھے معافی کرتے تھے. حتیٰ اذن اللہ فیہم یہاں تک کہ اللہ نے قتال کا پھر حکم دے دیا ان کے بارے میں کہ ان سے قتال کیا جائے. فرمایا کہ فلما غزا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بدرن جب آپ نے غزوہ بدر یہ کہ لڑی تو پھر اس کے بعد فقتل اللہ بھی سنادید کفار قریش کفار قریش کے بڑے بڑے سرداروں کو اللہ پاک نے آپ کے ذریعے سے قتل کیا. قال ابن ابی ابن سلول و من باو اب ابی ابن سلول اور اس کے ساتھ جو لوگ تھے من المشرکین و عبدت الاوثان بتوں کے پجاری انہوں نے کہا ھذا دین ھذا امر ھذا دین یہ محمد کا ایسا دین ہے. قد توجہ اب اس کی وجہ ظاہر ہوگی یہ غالب آ رہا ہے. قد توجہ اس کا وجہ اس کی وجہ ظاہر ہوگی اس کی معقولیت ظاہر ہو رہی ہے. فبایعوا الرسول لہذا جان بچانے کے لیے نبی کی انہوں نے بیعت کر دی علیہ الاسلام اسلام پر فاسلموا اسلام قبول کر دی الی آخری ہی.